बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ। हकीम अशफाक अली गौसिया दवाखाना जड़ावाला। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी हो अल्लाह तबारक व ताला अपने महबूब के सदक़े आपको खैर व आफियत से रखे और सेहत जैसी नेमत से आपको अल्लाह पाक अता करे, आपको सेहत जैसी नेमत, क्योंकि सेहत जो हज़ारों नेमतों से बेहतर है। सेहत बहुत बड़ी, तंदुरुस्ती एक हज़ार नेमत है। अल्लाह ताला हर एक को सेहत और तंदुरुस्त रखे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा टॉपिक जिगर के मुतल्लक है। पिछली वीडियो में भी मैंने जिगर के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी, मालूमात दी थी कि जिगर का काम क्या है। तो कुछ हिंट मैं आप भी पेश करना चाहता हूं कि जिगर हमारे जिस्म का बुनियादी उज़ू है, मेन हिस्सा है, जिसका काम जिगर के अंदर जो हम खुराक खाते हैं उसको मुफीद करके अच्छे तरीके से जिस्म के अंदर भेजना है। और जो जिस्म के अंदर नामियाती गंदे मादे होते हैं, केमिकल रिएक्शन होते हैं, गलत खुराक होती है, उसको हल करके खारिज कर देना है। नए खून को पैदा करना है और गंदे खून को ख़त्म करना जिगर का जो फ़ाल है, काम है। तो पाकिस्तान में आपने देखा कि हर घर में तकरीबन अगर 6 फैमिली का कुनबा है तो उसमें 2 से 3 मरीज़ जो जिगर के हैं। और बहुत ज़्यादा परेशानी इस बात की है कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा तादाद में ये अमराज बढ़ रहा है। पाकिस्तान के अलावा दुनिया में बहुत ज़्यादा, हर मुल्क में आप अमेरिका देख लें, मिस्र देख लें, शाम, ईरान, इसमें बहुत ज़्यादा तादाद में जिगर के मरीज़ पाए जाते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को गौर से देखें, सुनें, ताकि मेरी वजह से किसी को फ़ायदा पहुँचे, किसी को मेरी गाइडलाइन से कोई सेहत याब हो जाए तो अल्लाह तबारक व ताला मुझे इसका अजर अता फरमाए। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि जिगर के हेपाटाइटिस ए, बी और सी। जो हेपाटाइटिस बी और सी होता है जो एक वायरस होता है, लेकिन जो हेपाटाइटिस ए होता है इसको जैंडिस कहते हैं और आम ज़ुबान में इसको पीला जरकान कहा जाता है। पीले जरकान की अलामात में आँखों का जर्द हो जाना, बाज़ औक़ात इंसान के नाखन का जर्द हो जाना, जिल्द का रंग जर्द हो जाना और पेशाब इतना गहरा जर्द हो जाता है कि हल्दी की मानद आना शुरू हो जाता है। और जब मरीज़ पेशाब करता है, उसको देखता है तो वो डिप्रेशन की हालत में चला जाता है। तो इसी वजह से ये मर्ज़ को आपने अपने ऊपर फॉलो नहीं करना, अपने दिमाग पे इसको सवार नहीं करना, क्योंकि ये काबिल इलाज है। अलामत ये है और ये कहाँ से बनता है, कहाँ से पैदा होता है। हमारे पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी का है। नाकस पानी बहुत ज़्यादा पाया जाता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे इलाकों का, गांव का पानी नमकीन हो चुका है, जिसमें नमकियात का बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट है। नाइट्रोजन पाया जाता है, सोडियम का बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है, जो पीने के काबिल नहीं है। और ये नाकस पानी, जो ताज़ा पानी होता है, उसमें 200 से 400 ग्राम क्लोराइड होता है और पानी का बारीपन 200 मिलीग्राम से अबाव होता है, जो हमारा पीने का ख़ास पानी है। और एक दूसरा ऑप्शन आपको बताता चलूँ कि आपने ताज़ा पानी को लेना है, उसको उबालना है। उबालने के बाद उसके ऊपर वाइट ज़रात आते हैं, आपने उसको फ़िल्टर कर लेना है। फ़िल्टर के बाद वो पानी पीने के काबिल हो जाता है। और बहुत ज़्यादा वीडियो में लोगों ने बताया कि पानी को साफ़ करने का तरीका क्या है। फटकरी के ज़रिए भी किया जाता है, कोयलों के ज़रिए भी किया जाता है, पर तकरीबन जहाँ भी पानी को साफ़ किया जाता है कोयले के ज़रिए किया जाता है। फ़िल्टर का पानी जो होता है वो बहुत खालस होता है। तो पानी के जो मसाइल, हमारे सीवरेज का मसाइल बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। जहाँ से पानी की ड्रेन जाती है उसके करीब सीवरेज के पाइप होते हैं जो साल से पड़े हैं। कोई आदमी, कोई महकमा उसको चेक नहीं करता। इसी वजह से वो थोड़ी बहुत ही तोड़ फोड़ का शिकार हो जाता है और जो गंदा पानी उसमें मिक्स हो जाता है, हमारे घरों में जाता है, वो पानी बहुत ज़्यादा अपने अंदर बैक्टीरिया, वायरस, गंदे मादे
وہ پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ امراض پیدا ہوتی ہے، اور اس کا سب سے مین ٹاپک پیلا یرقان ہے جو پانی سے ہوتا ہے۔ اس کا دوسرا جو طریقہ کار جس سے یہ پیدا ہوتا ہے، روگنیات، مسالہ زاد، گوشیدہ کھانے جو کہ مرچ مسالے کا زیادہ استعمال، گوشت کا زیادہ استعمال، اس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو میں نے اس کی بتائی کہ یہ کس ریزن سے ہوتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس کے بارے میں علاج بھی بتاتا چلوں کہ جس بھائی کو پیلے یرقان کا مسئلہ ہو، بہن کو ہو، ہم نے ایون کہ اپنی ریسرچ میں دیکھا کہ جو 1 دن کا بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی آنکھیں بھی زرد ہوتی ہیں۔ آپ اندازہ کر لیں کہ جگر جو پہلے بتا چکا ہوں ہمارے جسم کا بنیادی عضو ہے، اگر 1 دن کے بچے کا جگر ڈسٹرب ہو گیا تو آپ اندازہ کریں کہ وہ لائف میں کتنا ٹائم تک اس کا جگر کام کرے گا، جو ہمارے لیے بہت ہی تشویشناک حد تک خطرناک ہے۔ آج کل ہم نے بہت زیادہ کیسز میں، میرے پاس الحمدللہ بہت زیادہ ایسے کیسز آتے ہیں جو اللہ کے فضل و کرم سے میں نے بہت زیادہ مریضوں کو، ہمارا بہت دیر سے ہم پیلے یرقان کا علاج کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے بہت زیادہ دنیا ہم سے مستفید ہوئی ہے، اور اللہ پاک کا کروڑا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں اس نعمت سے اور اس کے ذریعے ہمیں فیض عطا کیا کہ ہمارے ذریعے لوگوں کو فیض ملتا ہے۔ تو پیلا یرقان 1 دن کے بچے کو ہو جاتا ہے، اس کے لیے سب سے بنیادی ضروری یہ چیز ہے کہ جب 1 دن کے بچے کو پیلا یرقان ہو، اس کو سب سے پہلے جو صبح سورج کی شعاعیں نکلتی ہے 2 سے 3 منٹ بچے کی باڈی سے کپڑے اتار دیں، سورج کی سن لائٹ دیں تاکہ اس سے وٹامن ڈی اندر جائے جو جگر کے فائل کو درست کرے۔ اور اگر آپ کے ہاں 5 سال کے 10 سال کے بچے یا ینگ انسان کو، تو سب سے پہلے وہ لیور فنکشن ٹیسٹ LFT ٹیسٹ کروائیں، کیونکہ جب پیلا یرقان ہوتا ہے تو جسم کے اندر بلو ریبن کی تعداد بڑھ جاتی ہے، ڈائریکٹ بلو ریبن، انڈائریکٹ بلو ریبن، اس کے علاوہ SGPT SGOT اس کی مقدار بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ عام انسان میں SGPT 45 سے تقریباً 30 سے 45 ہوتی ہے، میل میں، فیمیل میں بھی تقریباً 30 سے 45 کے راؤنڈ باؤٹ ہوتی ہے، تھوڑا بہت ڈیفرنس ہوتا ہے۔ اگر اس کی SGPT کی تعداد بڑھ جائے تو جگر کے اندر نقصان کی، خرابی کی علامات محسوس ہوتی ہے۔ بلو ریبن 0.1 ہوتا ہے، اور بعض ہم نے کیسز میں دیکھا ہے کہ جو 10 پوائنٹ تک مریضوں کے چلے جاتا ہے، اور اتنی زرد آنکھیں ہو جاتی ہیں کہ انسان دیکھ کے پریشان ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے جو بڑوں کو بھی مسئلہ، وہ بھی صبح اٹھ کے سورج کی تازہ شعاعیں لیں، اس میں وٹامن ڈی ہوتا ہے جو ہماری آنکھوں کے پیلے پن کو دور کرتا ہے، باڈی کے پیلے پن کو دور کرتا ہے۔ احتیاطی طور پر اس کی سب سے بڑی احتیاط، سرخ مرچ کا استعمال بند کر دیں، روگنیات والی چیزیں آپ بند کر دیں، مرغ مسالن چیزیں بند کر دیں، گوشت کو فی الحال مکمل طور پر 1 سے 2 ہفتے کے ٹریٹمنٹ میں آپ گوشت کو بند کر دیں۔ پکوڑا، سموسا، جس چیز میں چکنائی، کیونکہ جگر کو چکنائی کی ضرورت نہیں ہوتی، جگر کا ایک پروسیس ہوتا ہے جس میں وہ چکنائی کو سٹور کرتا ہے، جب جگر کے اندر فالٹ بن جاتا ہے تو وہ چکنائی کو ری سٹور نہیں کر سکتا۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ چیزیں بند کرنی ہیں۔ دہی کی لسی کا بالکل پتلی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا ہے، اور الحمدللہ ہمارے پاس عرصہ دراز سے تقریباً 40 سال سے ہم یہ نسخہ دے رہے ہیں۔ ہمارے پاس نسخہ آن لائن منگوا سکتے ہیں، بائی ڈاک منگوا سکتے ہیں۔ جس بھائی کو جہاں بھی پاکستان میں، پاکستان سے باہر ضرورت ہو، پیلے یرقان کا مسئلہ ہو، تو الحمدللہ ہم سے ہمارے فون نمبر پہ، واٹس ایپ پہ رابطہ کرے، ہم دوائی کو بائی ڈاک ان کے گھر تک پہنچائیں گے۔ ٹریٹمنٹ کے لیے مجھے واٹس ایپ رپورٹ سینڈ کر دیں، اور اپنے پیشنٹ کی جو آنکھوں کا کلر ہے وہ سینڈ کر دیں، پیشنٹ کی ایج بتا دیں، تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کی مکمل طور پہ رہنمائی کروں گا۔ کھانے کی چیزوں میں لسی کا استعمال، تازہ مشروبات جس میں وٹامن سی، گریپس فروٹ ہوتے ہیں ان کا تازہ جوس لینا ہے آپ نے، ملک شیک کبھی نہیں لینا، دودھ کا استعمال بغیر بلائی کے کرنا ہے، اس کے علاوہ لسی کا استعمال کثرت سے کرنا ہے، کھیرے کا استعمال، سبزیوں کا استعمال بہت زیادہ کرنا ہے۔ سرخ مرچ کا استعمال کم کر دیں، کالی مرچ کو زیادہ استعمال کریں، سبز مرچ کا استعمال کر سکتے ہیں، دھنیے کی، انار دانے کی چٹنی، پودینے کی لے سکتے ہیں۔ وامٹنگ کی صورت بھی اس میں ہوتی ہے، لیکن امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے دعا کا مطلوب ہوں۔ حکیم اشفاق غوثیہ دوا خانہ،
جڑاں والا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔